अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट है जी। एक तो जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू बाहर आई है कल, जो उन्होंने एक वकील से मुलाकात के बाद की, उसके ऊपर काफ़ी बहस हो रही है, कुछ उनके अहम फैसले भी। लेकिन कुछ लोगों को ख़दशा है कि शायद गुफ्तगू जो है वो एडिट कर दी गई है। क्या वाकई ऐसा मुमकिन है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ नए सूबों की बाज़ गश्त अचानक से शुरू हो गई है और मुख्तलिफ जगहों से ऐसा लग रहा है कि बाकायदा एक प्लानिंग के तहत सूबों के ऊपर जो है वो बात की जा रही है। सूबे बनाने में तो कोई एतराज़ नहीं, नए सूबे इंतज़ामी यूनिट्स बिल्कुल बनने चाहिए। बहुत बड़ी बड़ी आबादियों वाले शहर हैं, सूबे हैं, तो उनको मैनेज करना उतना ही मुश्किल है। लेकिन जब ये सारी गुफ्तगू शुरू हुई है, इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर बात करते हैं। कुछ केसेस का अहवाल भी आपको बताएंगे और फिर टीवी पर हुई एक लड़ाई के ऊपर भी आपको अपडेट करेंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले ज़रा बात कर लेते हैं इमरान खान साहब की और उनके केसेस की भी। एक तो जी आपको अपडेट ये कर दूं कि तोशा खाना की समाअत थी आज 21 अगस्त को, लेकिन ये तोशा खाना की समाअत एज़ यूजुअल मुलतवी कर दी गई है बगैर समाअत के, और कहा गया है कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स से आप अगली तारीख सुबह जाकर ले लें। लेकिन अगली तारीख जो भी मिले, आपको पता है कि आजकल समातें बंद हैं क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकातें बंद रखनी हैं, और यही वजह है कि 6 अगस्त के बाद से इमरान खान साहब के साथ कोई मुलाकात नहीं किसी की हो पाई, और ना ही उनके कोई केसेस की समाअत हो पाई है। एक ये जो मुलाकात हुई है ये अली बुखारी साहब की कल एक मुख्तसर सी मुलाकात हुई है, और उसके अलावा कोई फैमिली की मेंबर्स की भी मुलाकात नहीं हुई। इसके अलावा जो अहम बात है वो ये कि जो इमरान खान साहब का सुप्रीम कोर्ट में ज़मानतों का केस है, कल तो प्रोसिक्यूटर साहब की तबीयत ख़राब हो गई थी। अब देखते हैं कि नीयत किसकी ख़राब हुई है और कब तक ये केस जो है वो डिले किया जा सकेगा, क्योंकि ऑन मेरिट अगर हम बात करें तो इस केस में इमरान खान साहब की ज़मानत को बज़ाहिर रोका नहीं जा सकता, क्योंकि इसी तरह के दीगर केसेस 21 दीगर केसेस के ऊपर ऑलरेडी लाहौर हाई कोर्ट में ज़मानतें दे दी गई हैं, और वो इन्हीं ऑलमोस्ट शवाहिद को रद्द करके दी गई हैं जिन शवाहिद को यहाँ पे एक्सेप्ट करके ज़मानत नहीं दी गई थी। तो एक जैसे इल्ज़ामात, एक जैसे शवाहिद, लेकिन चंद मुकदमात में ज़मानत मंजूर कर ली गई, चंद मुकदमात में नहीं की गई। तो ये एक अगर मेरिट के ऊपर भी आप देखें तो बात कुछ समझ में नहीं आती। और दूसरा, आम तौर पर जो इस किस्म के केसेस होते हैं जिसमें सिर्फ प्लानिंग्स का एक ख़दशा होता है कि जी प्लानिंग की गई है किसी की तरफ से, तो उसमें आमतौर पर ज़मानतें जो हैं वो रोकी भी नहीं जाती टेक्निकली भी। और तीसरी अहम बात ये है कि जो अगर मेरिट पे भी आप बात करेंगे, ये बताया हुआ है कि जी कैसे कैसे किसी ने आके पूरे तरीके से उसमें सुन के साजिश जो है, और उसके बाद ये ज़मानत इसलिए मुस्तरद की जा रही है कि इसके बड़े ठोस शवाहिद मौजूद हैं, तो उस बुनियाद के ऊपर भी ये केस ठहरता नज़र नहीं आता। तो किसी भी तरह आप देख लें। और फिर एक और जो इसमें इंपॉर्टेंट भी दस्तावेज़ात भी जमा कराई गई हैं, जिसमें जो शाह महमूद कुरैशी साहब की बरीयत है उसके फ़ैसले जमा कराए गए हैं, जो कि अभी आपको पता है नीचे इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों ने दिए हैं, जिसमें ये बताया गया है कि जनाब उसी तरह के इल्ज़ामात जो हैं वो शाह महमूद कुरैशी पर थे, लेकिन उनको वहाँ से बरी किया गया। तो ये वाले जो फ़ैसले हैं उनको भी एज़ एविडेंस जो है वो पेश किया गया है इन मुकदमात की समाअत में। तो अगर देखा जाए तो मेरिट पर तो इमरान खान साहब की इसके ऊपर बिल्कुल ज़मानत बनती है, लेकिन चूँकि पहले भी हाई कोर्ट से बिलावजह ये ज़मानत मुस्तरद रखी गई थी, तो देखना यह है कि यहाँ पे चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब कितनी देर इस ज़मानत को रोक सकेंगे, क्योंकि इस बेंच में 2 जजेस और भी हैं। एक जज मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब हैं और दूसरे जस्टिस शफ़ी साहब हैं। तो अगर इसके ऊपर थोड़ी सी भी बात हुई, आर्ग्यूमेंट शुरू हुए, तो उसके बाद कभी इम्कान है कि ये जजेस भी इस फैसले को होल्ड नहीं करेंगे और ज़मानत तो देनी पड़ेगी। बस देखना यह है कि कितनी देर आप इन ज़मानतों को लटका सकते हैं। तो ये अब आर्ट जो है वो बेसिकली याया आफरीदी साहब का है कि वो अपने आर्ट का पूरा पूरा मुजाहरा करते हुए मैक्सिमम डिले जो है वो कर सकें। तो लेट्स सी जी आज क्या होता है अदालत में, क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने भी ये बात कही है कि हमने कोशिश की थी कि जज साहब से बात करें, और हमने उन्हें कहना था कि इमरान खान को जो बुनियादी सहूलतें मैसर नहीं है, उनका इलाज मुआवजा नहीं हो रहा, चेकअप नहीं हो रहा, उनसे मुलाकात नहीं करने दी जा रही, तो इन चीज़ों के ऊपर हम उनसे रिक्वेस्ट करना चाहते थे। लेकिन चीफ साहब ने बात ही नहीं सुनी। अब अगर कल मुलाकात होती है, यानी आज के दिन, उन्होंने कहा कि अगर दोबारा हेयरिंग होती है तो हम कोशिश करेंगे कि उनसे रिक्वेस्ट कर सकें। तो लेट्स सी जी, इंटरेस्टिंग होगा आज का दिन। लेकिन इसके साथ साथ जो कल इमरान खान साहब की अली बुखारी साहब से एक मुख्तसर सी मुलाकात हुई,
اس کے اوپر جو ہے انہوں نے 2-3 اہم فیصلے بھی کیے. ایک تو محمود خان اچکزئی صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ اپوزیشن لیڈر انہیں مقرر کیا عمران خان صاحب نے, اور اس کے ساتھ ساتھ سینٹ میں اعظم خان سباتی صاحب کو شبلی فراز کی جگہ اپوزیشن لیڈر نامزد کیا گیا. اس کے علاوہ جو ایک اہم فیصلہ ہے عمران خان صاحب نے ضمنی انتخاب کے حوالے سے اس کو ریویو کیا ہے, کیونکہ پہلے عمران خان صاحب نے کلیئرلی یہ کہا تھا کہ ضمنی انتخاب میں جو یہ نااہل لوگ کر رہے ہیں ہمارے اور سزائیں دے رہے ہیں 9 مئی کے مقدمات میں, ان کو ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے, تو اس لیے ہم ان کے خلاف کوئی ایسا نہیں کریں گے کہ ان کے مقابل کوئی اور اپنا امیدوار جو ہے وہ کھڑا کر دیں, ہم یہ الیکشن نہیں لڑیں گے. لیکن پارٹی کی رائے اس کے اوپر اکثریت کی مختلف نظر آتی تھی, اور پارٹی یہ سمجھتی تھی کہ جی ہمیں الیکشنز میں جانا چاہیے. بہت سے دیگر لوگوں کی بھی یہ رائے تھی کہ پی ٹی آئی کو اس موقع پر الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے. تو یہ کہ کھلا میدان مل جاتا ہے حکومت کو کہ وہ اپنے طور پر, ویسے بھی ان کے لیے تو کھلا میدان ہی ہے, جنہوں نے فارم 47 بنوانے ان کو کیا رکاوٹ ہے. تو ایک تو یہ بات ہے, لیکن چلیے کم از کم الیکشن کی ایک فٹیگ تو انہیں کرنی پڑے نا پوری. تو آپ کو پتہ تو ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے, لیکن کم از کم جو ایک فارمیلٹی ہے اس کو پوری کرنے میں کچھ ایفرٹ تو لگائے نا بھائی. اگر جیتنا ہی ہے, بے شک دھاندلی سے جیتنا ہے, تو وہ ایفرٹ تو کرے نا. تو یہ لوگوں کا خیال تھا کہ لڑنا چاہیے. دوسرا یہ کہ اس کو اس انداز سے دیکھیے کہ جیتنا یا ہارنا تو الگ بات رہی, لیکن آپ کی ایک ایکٹیویٹی رہے گی, اور چونکہ آپ ایک تحریکی فیز میں ہیں تو وہاں پر آپ کے لیے یہ بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ کتنے موبلائزڈ ہیں, عوام کے ساتھ کتنے کنیکٹڈ ہیں. اور الیکشن اور ضمنی الیکشن وغیرہ اس طرح کی چیزوں کے لیے ایک بڑی آئیڈیل اسپیس آپ کو فراہم کر دیتا ہے کہ آپ جائیں, لوگوں سے بات کریں, جلسے کریں وغیرہ. ورنہ ادروائز تو پی ٹی آئی کو ظاہر ہے جلسے جلوس کرنے یا کوئی بھی ایکٹیویٹی سیاسی کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے. تو اس لحاظ سے بھی لوگوں کا خیال ہے کہ ان کو جانا چاہیے, الیکشن میں حصہ لینا چاہیے, تاکہ یہ جو ایک اپنی ایکٹیویٹی ہے اس کو بھی جاری رکھیں, ایک کھلا جو ہے وہ میدان بھی نہ چھوڑیں. تو یہ مختلف لیڈرز کی اور دانشوروں کی بھی رائے تھی. عمران خان صاحب تک علی بخاری صاحب نے غالباً یہ بات پہنچائی ہے کہ پارٹی لیڈرز جو ہیں اس بارے میں کیا سوچ رہے ہیں. تو عمران خان صاحب نے اس معاملے کے اوپر اب فیصلہ جو ہے وہ پولیٹیکل کمیٹی کے اوپر چھوڑ دیا ہے, اور سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے تھے کہ پولیٹیکل کمیٹی اب اس کا جائزہ لے گی اور سوچے گی کہ ہم نے اس میں حصہ لینا یا نہیں. لیکن میرا اندازہ اجلاس سے پہلے یہ ہے کہ پی ٹی آئی اس الیکشن میں حصہ لے گی, کیونکہ آلریڈی بہت سے لوگوں کا جو پولیٹیکل کمیٹی کے لوگ ہیں ان کا یہی خیال تھا کہ حصہ لینا چاہیے. تو بلکہ انہوں نے آپ کہہ لیں کہ ایک طرح سے عمران خان صاحب کو میسج پہنچا کے انہیں کنونس کیا ہے کہ جی آپ اس میں الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے دیں. تو ایک تو یہ عمران خان صاحب کا جو ایک ڈیسیجن ہے اس کو ریوزٹ کر لیا گیا. دوسرا جو اعظم سواتی صاحب کا بھی سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بننا ہے, اس کے اوپر بھی بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ علی بخاری صاحب کو یہ پیغام دیا گیا تھا تجویز کے تھرو کہ ان کو جو ہے اپوزیشن لیڈر نامزد کیا جائے. اب یہ نہیں پتہ یہ عمران خان صاحب کی خود چوائس ہے یا واقعی ایسا ہوا ہے کہ کسی نے یہ میسج دیا ہے, لیکن بہرحال یہ بات تو ہو گئی ہے کہ انہیں اپوزیشن لیڈر عمران خان صاحب نے نامزد کیا ہے. اور قومی اسمبلی میں محمود خان اچکزئی پر انہوں نے اپنا جو ہے وہ کرہ فال نکالا ہے. اس کے اوپر جو میرا ایک تبصرہ اور تجزیہ وہ آپ پچھلے ولاگ میں دیکھ سکتے ہیں. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے تو یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں, لیکن وہیں دوسری طرف یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے میسج کو شاید کہیں ایڈٹ کیا گیا ہے. کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے, کچھ سورسز یہ خبر دے رہے ہیں, کچھ صحافیوں نے یہ کلیم کیا ہے کہ عمران خان صاحب نے کل بھی کافی سخت گفتگو کی تھی, اور معافی والے معاملے کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے کافی غصہ بھی کیا تھا اور بڑے سخت الفاظ بھی استعمال کیے تھے. اسی طرح سے جو باجوڑ میں آپریشن ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بھی غالباً عمران خان صاحب کافی غصے میں تھے. تو ان دو چیزوں کے اوپر عمران خان صاحب نے سخت الفاظ استعمال کیے تھے, لیکن باہر جو میسج آیا ہے وہ اس کے اوپر ان الفاظ کو حذف کر دیا گیا ہے. اب یہ صحافیوں کا دعویٰ ہے, اس کا میں نہیں کہہ سکتی کہ یہ درست ہے یا نہیں, کیونکہ بندہ تو اندر ایک ہی ملا ہے. اگر 2-3 لوگ ہوں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ایک بندے نے یہ بات نہیں کی لیکن دوسرے بندے نے یہ بات بتائی ہے. تو اب کیا واقعی ان کا میسج جو ہے وہ ایڈٹ کیا گیا اور اسی لیے کسی خاص بندے کو اندر بھیجا گیا تھا, جو باقی باہر آئے ہوئے تھے ملنے انہیں نہیں بھیجا گیا. تو یہ اب ساری چیزیں جو ہیں جان بوجھ کے بھی شکوک و شبہات پیدا کرنے کے لیے کی جاتی ہیں بعض اوقات. لیکن یہ الگ بات ہے کہ پارٹی کارکن
उसी मैसेज को 100% ट्रस्ट करते हैं जो हलीमा खान साहिबा के थ्रू आए, उनकी बहनों के थ्रू आए। बाकी पार्टी लीडर्स में से कोई भी जाता है तो पार्टी के जो कारकुन हैं वो ज़रा शकूक व शुबहात में मुब्तला रहते हैं कि इमरान खान साहब ने ना जाने ये बात किस तरह की है, कैसे की है और कितनी शिद्दत या कितने मध्यम अंदाज से की है। इस वजह से इसके ऊपर शकूक व शुबहात रहते हैं। लेकिन बहरहाल अब जो अहम फैसले थे वो तो ऑलमोस्ट उनके सामने आ गए हैं। लेकिन इस मामले के अलावा जो एक और बयान के ऊपर पीटीआई को बड़ी वजाहतें देनी पड़ी हैं वो बैरिस्टर गौहर का स्टेटमेंट था, जिसके बारे में मैंने आपको पिछले व्लॉग में तफसीलन बताया था। बैरिस्टर गौहर का जो स्टेटमेंट था, मैंने आपको पहले कहा था कि उनका मकसद कुछ भी हो बात कहने का, लेकिन उनका स्टाइल ही इतना अपॉलोजेटिक होता है तो इस वजह से तासुर यही जाता है कि जनाब जैसे वो बस पाँव ही पड़े हुए हैं, हर वक्त मसालियत की कोशिश कर रहे हैं। तो अब ये कोई इसको खूबी भी उनकी कह सकता है कि भाई वो इतने मसालियत पसंद हैं, और जैसे बहुत से लोग यहाँ पे एग्रेसिव हैं उनको लगता है कि ये बिल्कुल उनका गलत अंदाज़ है और वो इमरान खान के साथ चल ही नहीं सकते, क्योंकि इमरान खान साहब तो जारहाना स्टाइल की सियासत करते हैं और इस वक्त लोगों पे जो जुल्म हुआ है वैसे ही उनके जो जज्बात हैं वो बहुत ऊपर जा चुके हैं, वो बहुत जज्बाती हैं लोग, तो इसलिए उनको ये पसंद ही नहीं है कि कोई जाके इस तरह की कैफियत में माजरत ख्वाहाना तरीके से बात करे, जबकि वो समझते हैं कि जुल्म भी उनके ऊपर हो रहा है और माजरतें भी वही मांगे, तो ऐसा क्यों हो। तो इसलिए वो इस चीज़ को लाइक नहीं करते, पीटीआई कारकुन भी, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी, कि इस अंदाज से बात की जाए। तो बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब की जो गुफ्तगू थी उसके हवाले से पीटीआई की तरफ से एक वजाहतनामा जारी किया गया और बताया गया कि जी पीटीआई के जो चेयरमैन हैं कायम मकाम बैरिस्टर गौहर का जो स्टेटमेंट था उसको तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है। उनका इस तरह का मतलब नहीं था, हमारा जो इसके ऊपर मौक़िफ़ है वो वही है जो बानी चेयरमैन इमरान खान साहब का है, और हम यही समझते हैं कि इसके ऊपर जो है वो तहकीकात होनी चाहिए। तो इस तरह करके उन्होंने इसकी एक जो है वो एक्सप्लेनेशन दी और ये भी कहा है कि ऐसा तासुर बनाया जा रहा है कि जैसे पीटीआई ने कोई बाकायदा माफ़ीनामा लिख दिया है, तो ऐसा कुछ नहीं है, हमने कोई माफ़ीनामा नहीं लिखा, हमारा मौक़िफ़ वही है जो इमरान खान का मौक़िफ़ है। तो ये उन्हें वजाहत देनी पड़ी। अब बंदा पूछे कि भाई आपका जो मेन बंदा है, चेयरमैन बना हुआ है, उसी के बयानों के ऊपर आपको अगर बार बार वजाहतें देनी पड़ रही हैं तो भाई वो ऐसे स्टेटमेंट्स देते ही क्यों हैं। अगर उनके पास ये स्किल्स नहीं है कि वो अपनी बात को सही तरह से कन्वे कर सकें तो फिर तो मेरा ख्याल है उन्हें बयानात देने से ही थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। लेकिन वो बयानात भी दे देते हैं और उसके बाद फिर वजाहतें भी आती रहती हैं कि नहीं उनका ये मतलब था, उनका वो मतलब था। तो बस ये एक जो इंटरनल फाइट्स हैं ये चलती रहती हैं। बहरहाल बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं। बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से ये खबरें आई हैं, आज जो सीनियर सहाफ़ी हैं नुसरत जावेद साहब, उनकी तरफ से भी ये खबर आई और भी एक दो लोगों ने ये खबर कंफर्म किया कि बुशरा बीबी साहिबा की जेल में तबीयत खासी नासाज है। उनके साथ भी सलूक जो है वो अच्छा नहीं है, बहुत सख्तियाँ बरती जा रही हैं। और बुशरा बीबी साहिबा से अभी ये जो लास्ट मुलाकात हुई है उनकी भाभी की और एक और रिश्तेदार की, तो उन्होंने बुशरा बीबी साहिबा के तवस्सुत से ये पैगाम पहुंचाया है कि बुशरा बीबी साहिबा का ये कहना है कि जो अभी हाल ही में बारिशें हुई हैं उसकी वजह से उनके सेल में जो बिजली का सिस्टम था उसमें करंट भी आ गया और उन्हें 2-1 मरतबा करंट लग गया। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि चूँकि ये कीड़े मकोड़े निकल आते हैं बरसात के मौसम में, तो उनके भी इसी तरह सेल के अंदर किसी कीड़े ने उन्हें काट लिया पाँव के ऊपर, जिसकी वजह से उनको काफ़ी तकलीफ़ भी हुई और उन्होंने कॉल उन रिश्तेदार के पाँव के ऊपर पट्टी भी की हुई थी क्योंकि वो उनको तकलीफ़ थी। उन्होंने ये भी बताया कि वो 2-3 दिन जो है वो बुखार में भी मुब्तला रही हैं, उनकी तबीयत भी नासाज रही है, वीकनेस बहुत उन्हें हुई थी, जिस पर उन्होंने ये रिक्वेस्ट की कि उनके कपड़े धुलवा दिए जाएँ। तो उन्हें ये कहा गया कि नहीं जी आप अपने कपड़े खुद धोएं। तो उस पर उन्होंने बताया कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी उनको ये सहूलत फ़राहम नहीं की गई। तो बुशरा बीबी साहिबा की भी मुलाकातें बंद हैं और इसके साथ साथ जिस अजियत में उन्हें भी जेल में रखा गया है, वो पहले भी कई दफ़ा इसका शिकवा कर चुकी हैं कि गंदगी होती है सेल में और बिजली बार बार बंद की जाती है, मुलाकातों में रुकावट उनके लिए भी रखी जाती है, खाना अच्छा नहीं फ़राहम किया जाता। तो ये तमाम रुकावटें उनके लिए भी रही हैं और अब मज़ीद उसमें लगता है कि इजाफ़ा भी हो रहा है। और ज़ाहिर है वो भी कोई इतनी नौजवान लड़की तो है नहीं, जब आपको इतने सख्त हालात में रखा जाए तो नेचुरली इंसान बीमार पड़ जाता है। इमरान खान साहब की तो फिर एक डिफरेंट
چونکہ لائف سٹائل رہا ہے جس میں وہ مطلب صحت کے حوالے سے ایک مختلف انداز سے جیتے رہے ہیں اور اب جس طرح وہ اپنی فٹنس کا خیال رکھتے ہیں تو وہ تو پھر بھی یہ سختیاں جھیل گئے ہیں. لیکن بشریٰ بی بی صاحبہ تو ظاہر ہے کوئی اسپورٹس خاتون تو ہے نہیں تھی, وہ تو ایک عام گھریلو خاتون تھیں, اور اتنی سختی میں آپ انہیں غیر مناسب حالات میں رکھیں تو بیمار ہونا, کمزور ہونا, صحت خراب ہونا, یہ تو جنرلی بھی کوئی صحت مند بندہ جیل میں جائے تو وہ اس طرح کا مسائل کا شکار ہو جاتا ہے. تو ان کے ساتھ تو بڑی سختی برتی جا رہی ہے. یہ بہت افسوسناک ہے. اگر ان کے یہ دعوے درست ہیں تو یہ بہت ہی تکلیف دہ بات ہے کہ خواتین کو اگر اس انداز سے آپ تکلیف پہنچا رہے ہیں, ٹارچر کر رہے ہیں اس لیے کہ اس کے شوہر کو اس کے اوپر جو ہے وہ کسی طرح دباؤ میں ڈالا جائے, تو یہ بہت ہی شرمناک عمل ہے. اور آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اس سے پہلے جن خواتین نے جیلیں کاٹی ہیں انہوں نے کتنی بہتر جیلیں کاٹی, لیکن اس کے باوجود بھی ان کے رونے پٹنے آج تک ختم نہیں ہوئے. جبکہ بشریٰ بی بی صاحبہ جو ہیں ان کے لیے پہلے بھی جیل میں کافی مشکلات رہیں, جبکہ وہ پرٹیکولرلی اگر ان کی ذات کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ تو کوئی سیاست بھی نہیں کر رہی تھی, نہ وہ کوئی اس طرح کے ان کے اوپر الزامات ہیں اتنے بڑے ڈائریکٹلی کہ جس کے اوپر جی آپ کہیں کہ وہ ان کو اتنی سخت سزا دی جائے. تو یہ بہت ہی شرمناک عمل ہے جو کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی بہت سی خواتین کے ساتھ اسی طرح کا سلوک رکھا گیا ہے, انہیں جیلوں میں ڈالا گیا اور ضمانتیں بھی نہیں دی گئیں. تو بہرحال یہ بہت افسوسناک معاملہ ہے. لیکن یہ بھی ایک حیرت انگیز بات ہے کہ میڈیا میں بھی اس کے اوپر اس طرح بات نہیں ہوتی, اور ایون پارٹی کے لوگ بھی بہت زیادہ بشریٰ بی بی صاحبہ کے حوالے سے آواز نہیں اٹھاتے. یہ بہت ہی حیران کن ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے تو پھر بھی ظاہر ہے سب کو آواز اٹھانی ہوتی ہے, لیکن بشریٰ بی بی صاحبہ کو کافی اگنور کیا جاتا ہے. چند دن پہلے میں نے ان کی سسٹر کا جو انٹرویو بھی کیا تھا, میں نے ان سے بھی ایون یہ سوال کیا تھا کہ کیا وجہ ہے کہ ود ان دا پارٹی بھی پی ٹی آئی کے لوگ بھی اپنے بہت زیادہ بشریٰ بی بی صاحبہ کو بعض اوقات تنقید کرتے نظر آتے ہیں, اور بعض اوقات اگر تنقید نہ بھی کر رہے ہوں تو ان کے حوالے سے خاموشی رکھتے ہیں. ان کی ان کے لیے تکلیف نہیں ہوتی جو کہ ادروائز ہو سکتی تھی کہ بھئی ایک اتنی انہوں نے جو سپر جیل کاٹی ہے جس طریقے سے, جس انداز سے, تو اس طرح سے ان کو نہیں ہائی لائٹ کیا جاتا. تو یہ ایک معاملہ ہے. بہرحال ہر ایک کی اپنی ایک سوچ ہو سکتی ہے, لیکن بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید عمران خان صاحب کے اوپر بہت سے کیسز کی وجہ بھی بشریٰ بی بی بن گئی ہیں, اور بہت دفعہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ باقاعدہ پیغام بھی ایسا لگتا ہے کہ آئے ہیں کہ جیسے بشریٰ بی بی صاحبہ جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہیں. تو اس طرح کی باتیں بڑی افسوسناک ہیں کسی بھی وجہ سے صحیح, لیکن بشریٰ بی بی صاحبہ عمران خان کی اہلیہ ہیں, اور یہ انہی کی چوائس ہے کہ وہ کس کو اپنی بیوی رکھتے ہیں, اور ان کے ساتھ وہ اگر خوش ہیں تو کسی کو اس بات کے اوپر کیا تکلیف ہو سکتی ہے. لیکن بہرحال یہ سب معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے, اور عمران خان کے معاملے میں تو ہر گھٹیا حد جو ہے وہ پار کی گئی ہے. اب آ جاتے ہیں جی کہ فیصل وابڈہ صاحب کیا بات کرے. فیصل وابڈہ صاحب نے جی آج کہا ہے کہ پوری قوم جو ہے وہ فیلڈ مارشل کی طرف دیکھ رہی ہے, اور سیاستدانوں سے کسی کو کوئی امید نہیں رہی ہے, اور ساتھ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ سمجھ جائیں کہ جو فیلڈ مارشل کو برا بھلا کہے گا یا ان کے 10 سالہ منصوبے میں جو ہے وہ رکاوٹ ڈالے گا تو ان لوگوں کو رگڑ دیا جائے گا. بڑے ان کے واضح جو ہے وہ ہیں کہ جی انہیں رگڑ دیا جائے گا, اور آپ سمجھیں پلیز اس بات کو. اور یہ وہ ارسپیکٹیو آف اینی پارٹی بات کر رہے ہیں, صرف پی ٹی آئی کی بات نہیں کر رہے. تو اس سے پتہ یہ چل رہا ہے کہ نون کے حوالے سے جو پریشر ہے وہ اور زیادہ بھی بڑھ ہے, اور اس سے دوسرا پتہ یہ چل رہا ہے کہ ایک ذہن سازی بن رہی ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کہیں نہیں جا رہے جناب, وہ آپ کے ساتھ ہی ہیں. آپ اسے ایکسٹینشن کہیں, آپ اس کو تسلسل کہیں, کنٹینیویشن کہیں, کچھ بھی کہیں, لیکن بہرحال وہ ادھر ہی ہیں, جانے وانے کا کوئی سین نظر نہیں آ رہا. دوسری طرف بڑی ہی ایک خاموشی کے ساتھ نئے صوبوں کی بازگشت جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے, اور بہت سے لوگ اس پہ آج کل بات کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ جی نئے صوبے بننے چاہیے. یہ تو میں بھی سمجھتی ہوں ویسے کہ نئے صوبے بننے چاہیے, اور میں تو سمجھتی ہوں نئے ڈیمز بھی بننے چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ اور بھی پاکستان میں اس وقت بہت سے معاملات ہیں جن کے اوپر بڑے انقلابی فیصلے اور دلیر فیصلے کرنے کی ضرورت ہے, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ سب کام ایک منتخب حکومت ہی کر سکتی ہے جو جنرلی عوام کی نمائندہ حکومت ہو, نہ کہ اس طرح سے ایک متنازع حکومت ہو, فارم 47 کی حکومت ہو جس کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے.
تو یہ آپ ضرور کام کریں، یہ ہونے چاہیے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں، لیکن یہ اتفاق رائے سے ہونے چاہیے، اور یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کو عوام کی تائید حاصل ہو۔ یہ جو بے وقت کی راگنی ہے صوبے بنانے کی، یا کوئی اور شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جی 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنا ہے، کبھی کوئی اور شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جی NFC ایوارڈ کی تبدیلی، یہ بھی بالکل، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ چیزیں ایسی ہیں ان کو ایسے ہی رہنا چاہیے، بالکل ان میں تبدیلی ہو سکتی ہے، ہونی بھی چاہیے بہت سی چیزوں میں، لیکن جواب پھر وہی ہے کہ یہ کرنا کس نے اور کیوں کرنا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ جب آپ کی ایک عوامی حکومت ہوتی ہے، عوام کی نمائندہ حکومت ہوتی ہے، تو وہ عوام کے مفاد میں بڑے بڑے فیصلے کر رہی ہوتی ہے، چاہے وہ اتنے ناپسند بھی نہ ہوں، ان کو پسندیدہ بنا کے کر رہی ہوتی ہے تاکہ لوگ اس کے اوپر کوئی اعتراض نہ کریں اور اتفاق رائے سے معاملہ بنے، کوئی اس کے اوپر نیا تنازع کھڑا نہ ہو۔ جبکہ جب ایک غیر نمائندہ حکومت ہوتی ہے اور شخصی کسی فائدے کے لیے یا کسی محض وقتی فائدے کے لیے متنازع فیصلے کرنے پہ جب یہ لوگ چل پڑتے ہیں، تو اس سے معاشرے کے اندر ایک مزید بے چینی پیدا ہوتی ہے اور نئے تنازعات جو ہیں وہ جنم لیتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے یہ جو اس وقت بے وقت کی راگنیاں لاپی جا رہی ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ انڈیکیشنز ہیں کہ کہیں نہ کہیں 27ویں ترمیم کے حوالے سے بہت سی چیزیں جو ہیں ان کے اوپر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں یہ لڑائی آگے کتنی آگے بڑھتی ہے۔ آج ویسے لڑائی تو ایک کامران شاہد کی اور کیا نام ہے ان کی سینیٹر افنان اللہ کی بھی خوب ہوئی ہے، اور کافی ایک دوسرے کو انہوں نے برا بھلا کہا ہے اپنے ٹاک شو میں۔ یہ بھی ویسے بعض لوگ اس کو اسی طرح سے پرسیو کر رہے ہوتے ہیں کہ جب یہ مختلف ٹی وی اینکرز جو کہ پہلے بڑے سپورٹ کر رہے تھے سسٹم کو، وہ اب ان کے خلاف جس طرح بولنا شروع ہو گئے ہیں نون لیگ کے خلاف، تو یہ تمام چیزیں بھی کہیں انڈیکیشنز ہیں کہ کچھ نہ کچھ کسی بات کو منوانے کے لیے بہرحال پریشر بڑھایا جا رہا ہے۔ بہرحال جو بھی ہر ایک کوئی اپنی رائے رکھ سکتا ہے، لیکن گالم گلوچ ویسے خوب ہوئی ہے اور ایک دوسرے کو کافی جھوٹا بھی کہا گیا اور بے شرم بھی کہا گیا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔